अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फैक्ट्स विद अली आबिद में आज हम एक और बहुत ज़बरदस्त फैक्ट को रिवील करेंगे। ये फैक्ट है ताबूत सकीना के बारे में। यहूदियों की अकीदत ताबूत सकीना से वही है जो हमारी अकीदत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तबरक़ात से है। इस ताबूत में मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के तबरक़ात हैं। उनका असा मुबारक, उनका जुबा मुबारक और तौरात की वो तख्तियाँ जो कि कोह तूर पर अल्लाह पाक ने अता की थीं। कुरान पाक में भी इसका ज़िक्र है और तौरात में भी। और अगर तौरात की बात कुरान पाक में आती है और उसी अहमियत और उसी वजाहत से आती है तो इसका मतलब है कि वो बात हमारे लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है और कोई बहुत ख़ास बात है जिसको अल्लाह पाक वजाहत करना चाहता है। ताबूत सकीना सूरह बकरा की आखिर में मिलता है बनी इसराइल की तारीख़ के बारे में। अल्लाह पाक ने बनी इसराइल को 2 अरूज और 2 ज़वाल अता किए थे। पहला अरूज हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम के ज़रिए, और फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़रिए, और फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़रिए। तो हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम के 14 साल, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के 40 साल और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के 40 साल। तो ये तकरीबन 100 साल का अरसा बनता है। तो हज़रत शमूएल वक़्त के पैगंबर थे। ये नाम कुरान पाक में तो नहीं मिलता लेकिन तौरात में आया है। हज़रत शमूएल को बनी इसराइल कहने लगे कि आप हमारे लिए एक सिपा सलार मुकर्रर करें जिसके नीचे हम जिहाद कर सकें। हम काफरों से अपने जो उनके हाथों हम पिट रहे हैं उसकी हम अपनी बेइज्जती का और अपने ज़वाल का बदला लें, और हम इस जहाद के ज़रिए काफरों से यरूशलेम और शाम की हुकूमत वापस लें। वो हमारे आबाओ अजदाद का मस्कन है। तो हज़रत शमूएल ने तालूत अलैहिस्सलाम को मुकर्रर किया, लेकिन बनी इसराइल ने एतराज़ उठाया कि ये एक कम ज़ात का शख्स है, तो ये हमारे ऊपर आपने क्यों मुसल्लत कर दिया है। तो आप अलैहिस्सलाम ने बोला कि मैंने पहले ही तुम लोगों को बोला था कि मैं एक बंदा मुकर्रर करूँगा और तुम लोग उस पर एतराज़ उठाओगे। हालांकि रब्बे ताला ने इसको जिस्म और इल्म में तुम सब पर फ़ौक़ियत दी है। फिर अल्लाह पाक ने वही के ज़रिए हज़रत शमूएल को सूरह बकरा की अगर हम आयत नंबर 243 पारा नंबर 2 में देखेंगे तो अल्लाह पाक ने हज़रत शमूएल को वही के ज़रिए बताया कि बेशक अल्लाह ने तालूत को तुम्हारे लिए बादशाह मुकर्रर किया है। अल्लाह ने ख़ुद हज़रत तालूत और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को मुकर्रर किया था। अगर हम आयत नंबर 246 से 251 तक अगर हम सूरह बकरा की आयत को देखेंगे तो हमें ये कंप्लीट वहाँ पे वाक़या मिल जाता है। फिर अल्लाह पाक फरमाता है कि अल्लाह पाक की आयत की निशानी ये है कि वो ताबूत तुम्हारे पास वापस आएगा और फरिश्ते वो ताबूत तुम्हारे पास लेकर आएंगे जिसमें तुम्हारे लिए सकून है, और उसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बाक़ियात हैं। तो ताबूत सकीना छिन गया था बनी इसराइल से जब कफ़ार ने हमला किया था। तो वो जब अपने साथ तमाम सामान लेके जा रहे थे तो उन्होंने इस ताबूत को भी उठा लिया कि इसको बनी इसराइल अगर इतनी हिफाजत के साथ रखता है तो ज़रूर इसमें कोई बहुत ख़ास चीज़ है या ये बहुत कोई ख़ास बात है। तो वो उसको भी ले गए। तो इसराइली रवायतों में मिलता है कि काफरों के यहाँ ताउन की वबा फैल गई। अब ताउन की वबा से लाखों लोग मर गए। तो उनके बुज़ुर्गों ने, उनके अपने नजूमियों ने ये बोला कि सब नहूसत इस ताबूत की है जो तुम उठा के ले आए हो, इससे जान छुड़वाओ। तो उन्होंने एक बहुत बड़ा गड्ढा लिया, उसके आगे बैल बांधे और इस बड़े से ताबूत को उसके ऊपर लाद कर हाँक दिया। अब कुरान कहता है कि फ़रिश्ते उठाकर तुम लोगों के पास बनी इसराइल को कुरान ने हज़रत शमूएल के ज़रिए बताया कि आएंगे। तो ताबूत सकीना के बारे में तो फिर यही मिलता है कि इन बैलों को बेसिकली फ़रिश्ते फिर हाँक रहे थे। उन्होंने हाँक के निकाल दिए, साथ बंदे भेज दिए, आगे जाके बंदों ने भी जान छुड़वा ली। तो उन बैलों को फिर हाँक कर दोबारा बनी इसराइल तक फ़रिश्ते लेकर आए। लेकिन फ़िज़िकली बनी इसराइल ने फ़रिश्ते कभी भी नहीं देखे, क्योंकि उनकी ख्वाहिश थी कि हमने फ़रिश्ते देखने हैं, लेकिन उन्होंने कभी भी फ़रिश्ते नहीं देखे। उनकी ये ख्वाहिश कभी भी पूरी नहीं हुई। लिहाजा इस ताबूत को फ़रिश्ते उठाकर फ़िज़िकली तो नहीं लाए, हाँ अलबत्ता उस बैल को फ़रिश्ते हाँक कर ज़रूर लाए।
تو جب تابوت واپس آیا تو ان کو یقین آ گیا، ان کو حوصلہ بھی آ گیا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب ہم جنگ جیت جائیں گے۔ لیکن بنی اسرائیل پھر بھی ڈرپوک ہی رہے، صرف 313 وقت کے پابند پیغمبر کے ساتھ ان کے جو بادشاہ مقرر تھا حضرت طالوت علیہ السلام ان کے ساتھ رہے۔ تو سامنے سے جالوت جنگ کے لیے آیا، اس کا قد باقی سب سے بہت زیادہ بڑا تھا، بہت قداور تھا، بہت طاقتور تھا، وہ اتنا بڑا تھا کہ باقی سب اس کی پنڈلیوں تک آتے تھے، اور اس کے پورے جسم پر ذرہ ہوتی تھی، اس کے پورے منہ پر ذرہ لوہے کا سارا وہ ڈھکا ہوا ہاتھوں تک پاؤں تک ہوتا تھا، صرف اس کی ایک آنکھ جو ہے وہ اس میں سوراخ رکھا ہوا تھا جس سے وہ دیکھتا تھا، وہ ایک آنکھ ننگی ہوتی تھی۔ تو یہ سب تورات میں ملتا ہے، اور وہ چونکہ وہ پورا لوہے کا بنا ہوا تھا اور اس کے جسم پر لوہا تھا، اور اس کی طاقت اتنی ہوتی تھی کہ وہ اپنے ہاتھ سے اٹھا اٹھا کر لوگوں کو پھینک دیتا تھا۔ تو اس وقت حضرت داؤد علیہ السلام کی عمر تقریباً 16-17 سال تھی۔ آپ ایک گڈریا تھے، بھیڑ بکریاں چراتے تھے، تو بچپن سے ہی چونکہ آپ یہ کام کرتے تھے تو آپ کے پاس ایک گوپیا تھا، اور گوپیا ایک دستانہ، اس کے اوپر ایک رسی باندھی ہوتی تھی، اور اس کو اس طرح ہلا کے وہ مارتے تھے۔ وہ اتنی شدت سے، زور سے، اور اتنا ان کا نشانہ اچھا تھا کہ اپنی بکریوں کی حفاظت کے لیے وہ شیروں کے جبڑے بھی توڑ دیا کرتے تھے۔ تو اب جب مسلمان ڈر گئے تو حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا کہ اس کو میں دیکھ لیتا ہوں۔ تو آپ ایک اونچی پہاڑی پر چڑھ گئے، اپنے ہاتھ میں گوپیا لیا اور اس کو اس طرح گھمایا اور گھما کے مارا۔ نشانہ اتنا اچھا تھا کہ اس کے پورے جسم پر جو صرف ایک آنکھ خالی تھی، اس کے اندر سے آپ نے وہ پتھر مارا، وہ آنکھ سے ہوتا ہوا دماغ میں چلا گیا اور وہ مر گیا۔ جب وہ مرا تو اس کی فوج بھی ہار مان گئی۔ پھر حضرت طالوت علیہ السلام نے اپنی بیٹی کی شادی حضرت داؤد علیہ السلام سے کر دی۔ پھر 16 سال تک انہوں نے حکمرانی کی۔ اس کے بعد پھر حضرت داؤد علیہ السلام آئے اور انہوں نے 40 سال تک حکمرانی کی۔ پھر ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام آئے اور انہوں نے 40 سال تک حکمرانی کی۔ تو تبرکات کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ تبرکات اگر سچ ہیں، حقیقی ہیں، تو ان کا فائدہ بھی ہے۔ جیسے صحیح بخاری میں ہے کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، جو کہ ہماری ماں ہیں، ان کے پاس کچھ اصحاب آتے ہیں تعلیم کے لیے، پردے میں بیٹھتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ ام سلمہ کے پاس برتن آتے ہیں پانی کے، اور پھر برتن واپس چلے جاتے ہیں۔ تو وہ دریافت کرتی ہیں کیا معاملہ ہے، تو آپ فرماتی ہیں ایک ڈبی سے بال نکال کے کہ یہ بال میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے، تو جب بھی کوئی بیمار ہوتا ہے تو میں اس بال کو اس پانی میں گھول دیتی ہوں، تو اس کا جب دھون مریضوں کو پلایا جاتا ہے تو ان کو شفا ہوتی ہے۔ یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گزر جانے کے بعد صرف آپ کا ایک بال مبارک بھی جس پانی میں ڈال دیا جاتا تھا تو وہ پانی بھی شفا والا ہو جاتا تھا۔ تو یہ بھی ایک برکات کی برکت ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم میں ہے کہ اسما بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی بہن تھیں، ان کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کالا کیسروانی تیالسی جوڑا تھا، جو فارس یعنی کہ پرشین امپائر کی طرف سے وہاں سے وہ آیا ہوا تھا۔ وہ فرماتی تھیں کہ ہم اس کے دھون سے مریضوں کو شفا دیتے ہیں، یعنی کہ اس کو دھوتے ہیں پانی میں، اس کا جو پانی نچڑتا ہے وہ ہم مریضوں کو دیتے ہیں اور ان کو شفا ہو جاتی ہے۔ اور یہ جبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا، اور ان سے پھر ان کے آخری وقت میں وفات کے قریب میں نے ان سے لے لیا تھا۔ لیکن بعض اوقات اگر تبرکات اصلی بھی ہیں، لیکن اگر کسی انسان کی انٹینشن بری ہے، اس کا خیال برا ہے، تب وہاں پہ تبرکات بھی کام نہیں کریں گے۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے کچھ عرصہ پہلے سعودی عرب میں یہ جو مراسی وغیرہ آئے تھے، یہ جو انڈین ایکٹرز مراسی تھے، یا ایک راحت فتح علی خان ایک مراسی بلایا ہوا تھا، انہوں نے اپنے وہاں پہ مراسیات اور اپنے وہاں پہ انہوں نے فضولیات اور غیر اسلامی کام اور ڈانس اور گانے اور اس طرح کے معاملات کیے، اور سعودی عرب کی زمین اور مکہ مدینہ کی زمین کے تقدس کو پامال کیا۔ حالانکہ عرب کی زمین وہ مقدس زمین ہے جہاں پہ اللہ پاک کا گھر ہے، جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جلیل القدر صحابہ کرام کے ساتھ موجود ہیں۔ وہاں پہ اتنی فحاشی اور ریانی اور واہیاتی انہوں نے کی۔ تو تبرکات اگر اصلی ہیں اور ہماری انٹینشن بری ہے تب بھی وہ کچھ نہیں کریں گے، اور تبرکات اصلی ہیں اور ہماری سوچ انٹینشن حقیقی ہے تو وہ اپنا اثر بھی کریں گے۔ تو امید ہے کہ یہ تابوت سکینہ والا اتنا پیارا اور خوبصورت لیکچر یہ ہمیں سمجھ آیا ہوگا، اور اتنا خوبصورت فیکٹ
آپ کے سامنے آج ریویل ہوا. انشاءاللہ فیوچر میں ہم مزید فیکٹ کے ساتھ اور ویڈیوز میں آئیں گے. السلام علیکم.